بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عید کے دن فجر کی نماز کے بعد سے لے کر عید کی نماز سے پہلے یا عید کی نماز کے بعد، عید کی نماز سے پہلے جیسے اسراف کی نماز ہے یا کوئی اور سنن نوافل ہوں، یا عید کی نماز کے بعد جیسے چاشت کی نماز ہے ایسے موقع پہ، یا جو بھی ہو، اگر اس طرح کی سنتیں یا نوافل وغیرہ پڑھ رہے ہیں عید کے دن فجر کی نماز کے بعد، عید کی نماز سے پہلے یا بعد میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ یاد رکھیں، میں بالکل حدیث بتا دیتا ہوں آپ کو۔ حدیث میں آتا ہے، ان ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یصلی قبل العید شیئا فاذا رجع الى منزله صلی رکعتین۔ یہ حدیث ابن ماجہ شریف میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 201 پہ، اور اعلی السنن میں جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 121 پہ مل جائے گی۔ یہ حدیث حسن درجے کی ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام عید کی نماز سے پہلے کوئی نماز نہیں پڑھا کرتے تھے، چاہے وہ سنت نماز ہو، اسراف کی نماز ہو، یا پھر عید کی نماز سے پہلے، چاہے چاشت کا وقت ہو جاتا ہے اگر چاشت کی بھی نماز ہو، یا کوئی اور سنتیں ہوں یا نفل ہوں، عید کی نماز سے پہلے مطلقاً نماز پڑھنا منع ہے۔ لیکن قضا نماز تو پڑھ سکتے ہیں، ہر وقت پڑھ سکتے ہیں، لیکن قضا نماز کے علاوہ کوئی سی بھی کسی بھی طرح کی نماز عید کی نماز سے پہلے پڑھنا جائز نہیں ہے۔ ہاں، عید کی نماز کے بعد اگر پڑھ رہے ہیں تو پھر یہ دیکھا جائے گا کہ اگر عیدگاہ میں پڑھ رہے ہیں، جس جگہ عید کی نماز پڑھے ہیں، اگر اسی جگہ آپ عید کی نماز کے بعد سنت نماز یا نفل نماز پڑھ رہے ہیں یا کوئی اور نماز پڑھ رہے ہیں، چاشت کی نماز پڑھ رہے ہیں عیدگاہ میں، اب جائز نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ گھر واپس آ جاتے ہیں، لوٹ کر آ جاتے ہیں عیدگاہ سے، اب پڑھ سکتے ہیں، اب پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، چاشت کی نماز بالکل پڑھ سکتے ہیں۔ اس سے یہ مسئلہ واضح ہو گیا، عید کی نماز کے بعد یا عید کی نماز سے پہلے اشراق کی نماز کا کیا حکم ہے، عید کے دن چاشت کی نماز کا کیا حکم ہے، یہ سب مسئلہ اسی میں حل ہو گیا۔ نہ سمجھ پائیں تو بار بار سنیں، انشاءاللہ بات سمجھ میں آ جائے گی۔ پھر بھی نہ سمجھ پائیں تو مجھ سے رابطہ کریں، میں انشاءاللہ مسئلے کی مکمل وضاحت کروں گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں، تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔